سب سے بڑا حصہ میں ایشو ہے جو کرائم کے لحاظ سے اتنا بڑا کرائم یہاں پہ نہیں ہے بانی تحصیل میں. یہ ہم آپ کو کرائم میں چھوٹے موٹے مسائل ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں یا لڑائی جھگڑے یا کچھ ایسے معاملات, زیادہ تر تو یہاں پر یہ پولیس اسٹیشن پر آ کر ہی حل ہو جاتے ہیں اور کسی کا کو آگے جو ایسا مسئلہ ہو اس کو آگے لے جاتے ہیں. لیکن میں آپ سے گزارش کروں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب سے بڑا یہ کہ لوگوں کے ساتھ ایڈمنسٹریشن کا, پولیس کا, تاکہ لوگ ایڈمنسٹریشن پر بھروسہ کر پائیں. یہ سب سے بڑا ہے جو ایک حالات کو ٹھیک کرنے میں, حالات کو قابو کرنے میں یہ سب سے بڑا ہے اس وقت کے دور میں, یہ سب سے بڑا ایشو ہے. اب آنے والا وقت جو ہے یہاں پر رکشا بندھن ہے, یاترا ہے, اس میں بھی یہاں کے لوگوں کے تعاون کے بغیر, ایڈمنسٹریشن کے جو یا لوگوں کے ساتھ ایڈمنسٹریشن کے تعلقات کے بغیر میرے ہمارا اور یہ نہیں چاہتے کسی طرح کا بھی کوئی بھی اپیسوڈ ایسا بنے کہ جس سے معاملات ہیں, یہ مطلب یہاں پر کریکٹر سرٹیفکیٹ پاسپورٹ کے معاملات میں جو ہے وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ خود سے لانا پڑا, 500,000 روپیہ خرچ کر آنے جانے میں کر کے تو وہ وہاں سے حاصل کریں. خاص کر کے بچوں کے لیے کریکٹر سرٹیفکیٹ یہاں وہاں پہ مانگتے ہیں تو وہ پھر اس کو خود جانا پڑتا ہے بچوں کا. آج یہاں جو ہم نے پولیس پبلک میٹنگ رکھی تھی جس میں اڈیشنل ایس پی صاحب, ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر, ایس ایچ او, تحصیلدار صاحب اور یہاں کی منڈی کی جتنی بھی شخصیات ہیں جن میں پنچ, سرپنچ صاحبان, لمبردار صاحبان, یہ سب لوگ یہاں شامل ہوئے. کچھ ایشوز تھے جس کے اوپر جو پبلک تھی انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس میں ہماری توجہ جو ہے وہ سول ایڈمنسٹریشن کی اور پولیس کی چاہیے. اس میں کچھ ایشوز تھے وہ ہم نے ریزالو کیے اور یہ بھی یقین دہانی کرائی کہ ہم پبلک جو ہے وہ پولیس کے ساتھ شانہ بشانہ کام کر رہی ہے اور جس طرح سے لوگوں کا یہاں پہ رہا ہے ابھی تک کا, تو ہماری طرف سے بھی ان کو یہی یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگ یہ جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ آپ کے ساتھ ہے, آپ کی جتنی مشکلات ہیں ان کو دور کرنے میں ہم لوگ آپ کے شانہ بشانہ آپ کے ساتھ ہیں. اور اسی طرح سے ہم لوگ اور بھی پبلک میٹنگز جو ہے وہ ریموٹ ایریاز میں جا کر کریں گے تاکہ ان کی باتیں سنی جائیں اور ان کا ازالہ کیا جائے. جو پولیس کے کنسرننگ تھا وہ تو کریکٹر سرٹیفکیٹ کو لے کر کے تھا, جو اسٹوڈینٹس جو مشکلات جو ہے وہ آ رہی تھی تو اس پہ میں نے اپنے ایس ایچ او جو ہیں وہ یہاں منڈی کے ان کو بتا دیا کہ وہ یہاں لوکلی ان کو ایشو کریں گے اور وہ ایشو جو ہے وہ ریزالو ہو گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو سول ایڈمنسٹریشن کی ایشوز تھے وہ تحصیلدار صاحب ہمارے ساتھ تھے, انہوں نے بھی ان کو نوٹ کیا ہے اور جو ڈی سی صاحب کے پرٹینی ہوں گے میں ڈی سی صاحب کے ساتھ جا کر کے اس کو ڈسکس کروں گا.